میں گزارش کر رہا ہوں جناب صغیر نوری صاحب سے جو بارہ بنکی سے خاص طور سے وقار صاحب کی گزارش پر فرمائش پر تشریف لائے ہیں. کر دیا وہ سحر ان کی فکر عالمگیر نے, کر دیا وہ سحر ان کی فکر عالمگیر نے, کر لیا سب کو مسخر صاحب تسخیر نے, کر لیا سب کو مسخر صاحب تسخیر نے, اور کر دیا ثابت نبی کے قول کی تفسیر نے, کر دیا ثابت نبی کے قول کی تفسیر نے, روشنی دی علم کی اس مہر کی تنویر نے, روشنی دی علم کی اس مہر کی تنویر نے, اور شعر ملاحظہ فرمائے کی معجزے دکھلائے ہیں کیا کیا بعنوان رموز, معجزے دکھلائے ہیں کیا کیا بعنوان رموز, لوہے دل پر غیر منقوط آپ کی تحریر نے, لوہے دل پر غیر منقوط آپ کی تحریر نے, اور شعر ملاحظہ فرمائے کی جب لیا نام علی زندہ کے در سب کھل گئے, جب لیا نام علی زندہ کے سب در کھل گئے, کی پذیرائی میری ہر حلقے زنجیر نے, کی پذیرائی میری ہر حلقے زنجیر نے, او اے میرے مشکل کشا نہج البلاغہ کی قسم, اے میرے مشکل کشا نہج البلاغہ کی قسم, کر لیا سب کو مسخر آپ کی تحریر نے, کر لیا سب کو مسخر آپ کی تحریر نے, اور شعر ملاحظہ فرمائے کہ دیکھ لے بے مثل ہے پاکیزگی اہل بیت, دیکھ لے بے مثل ہے پاکیزگی اہل بیت, کر دیا واضح جہاں کو آئے تطہیر نے, کر دیا واضح جہاں کو آئے تطہیر نے, دیکھ لے بے مثل ہے پاکیزگی اہل بیت, کر دیا واضح جہاں کو آئے تطہیر نے, اور شعر ملاحظہ فرمائے کہ آج بھی کفار کے دل لرزا بر اندام ہیں, آج بھی کفار کے دل لرزا بر اندام ہیں, رن میں وہ جوہر دکھائے آپ کی شمشیر نے, رن میں وہ جوہر دکھائے آپ کی شمشیر نے, اور میرے ذہن و دل کو نور معرفت ملنے لگا, میرے ذہن و دل کو نور معرفت ملنے لگا, جب سے باب العلم پہ سر رکھ دیا تدبیر نے, جب سے باب العلم پہ سر رکھ دیا تدبیر نے, میرے ذہن و دل کو نور معرفت ملنے لگا, اور مشکلوں کے دور میں جب بھی پڑھا ناد علی, مشکلوں کے دور میں جب بھی پڑھا ناد علی, دے دیا فوراً سہارا کاتب تقدیر نے, دے دیا فوراً سہارا کاتب تقدیر نے, مشکلوں کے دور میں جب بھی پڑھا ناد علی, اور شعر ملاحظہ فرمائے کہ اس سے بڑھ کر ہوگی کوئی خوش یقینی کی دلیل, اس سے بڑھ کر ہوگی کوئی خوش یقینی کی دلیل, آپ تک پہنچایا میرے خواب بے تعبیر نے, آپ تک پہنچایا, آپ تک پہنچایا میرے خواب بے تعبیر نے, اور شعر ملاحظہ فرمائے کہ ہجر میں بھی ہجر کا احساس ہوتا ہی نہیں, ہجر میں بھی ہجر کا احساس ہوتا ہی نہیں, وہ سکون بخشا ہے تیرے ذکر کی تاثیر نے, وہ سکون بخشا ہے تیرے ذکر کی تاثیر نے, ہجر میں بھی ہجر کا احساس ہوتا ہی نہیں, وہ سکون بخشا ہے تیرے ذکر کی تاثیر نے, اور آخری شعر ملاحظہ فرمائے کہ پھر بھی ہیں محو عبادت یہ ہے شان بندگی, پھر بھی ہیں محو عبادت یہ ہے شان بندگی, لاکھ زخمی کر دیا ہو دشمنوں کے تیر نے, لاکھ زخمی کر دیا ہو دشمنوں کے تیر نے, اور مقتا ملاحظہ فرمائے کہ ہو مبارک آ گئے مولود کعبہ اے صغیر, ہو مبارک آ گئے مولود کعبہ اے صغیر,
दिल मुनव्वर कर दिया ईमान की तनवीर ने, दिल मुनव्वर कर दिया ईमान की तनवीर ने, कर लिया सबको देख ले बेमिसल है पाकीज़गी अहले बैत, देख ले बेमिसल है पाकीज़गी अहले बैत, कर दिया वाज़ह जहाँ को आए तत्हीर ने, कर दिया वाज़ह जहाँ को आए तत्हीर ने। बहुत बहुत शुक्रिया।